मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मैं जो शादियों की रट लगा रहा हूं ना, वजह क्या है? गैर मुस्लिम और हमारा जो मुसलमानों में सेकुलर तबका है वो इस्लाम की दावत से 180 डिग्री पर है। वो कहता है देर से निकाह करो, बच्चे भी कितने, एक या दो। और जो और आगे लिबरलिज्म में गए हुए हैं, सेकुलरिज्म में गए, वो कहते हैं करो ही नहीं शादी, टेंशन है। इस्लाम बिल्कुल उसके क्या है, बिल्कुल अपोजिट। क्योंकि इस्लाम इस बेस ही को गलत करार देता है कि इससे गुर्बत बढ़ेगी, महंगाई बढ़ेगी और तुम्हारी टेंशनें बढ़ेगी। इस्लाम क्योंकि दीन फितरत है, इस्लाम ने क्या कहा, जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा। अल्लाह ने मर्द की जिन्स औरत पैदा की ताकि दोनों के मिलाप से इसको सुकून हासिल हो। तो अल्लाह ने बता दिया औरत टेंशन का जरिया नहीं है बल्कि सुकून का जरिया है। तो मर्द मर्द बनता है बालिग होने के बाद, औरत औरत बनती है बालिग होने के बाद। तो मर्द को सुकून के लिए औरत बुलूगत के बाद चाहिए, 50 साल में इस तकल्लुफ की जरूरत नहीं है। तो दीन फितरत है, इसलिए कहा बालिग होते ही शादी कर दो इसकी। और बताया कि गैर मुस्लिम कहेंगे ये टेंशन है, अल्लाह क्या कह रहा है, टेंशन नहीं है, लितस्कुनु इलैहा, ताकि तुम्हें बीवी से क्या मिले, सुकून। आप दुनिया में देख लो, शादियों वाले खुदकुशियां कम करते हैं और विदाउट मैरिज रहने वाली कौमों में खुदकुशियों का रेशो ज्यादा है, हालांकि वो तो टेंशन फ्री जिंदगी गुजार रहे हैं। अकल तो कहेगी कि यार एक शादी होगी तो एक साला भी होगा, फुल टेंशन, ससुर भी होगा फुल टेंशन, और सास टेंशन का दूसरा नाम है। आप डिक्शनरी में देखें तो टेंशन इज इक्वल टू, या आगे तर्जुमे में सास लिखा हुआ होगा। अकल तो जो वो अकल जो अल्लाह रसूल की तालीमात के खिलाफ जो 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 है ना, वो ज्यादा फ्री होने की कोशिश कर रही है, अपनी औकात से बाहर निकल रही है, वो अकल तो यही कहती है। लेकिन हकीकत ये है कि जिन कौमों में ज्यादा निकाह का रिवाज, बरवक्त शादियों का रिवाज, खुदा की कसम वो खुश हैं, वो गुर्बत महंगाई में भी खुश हैं। क्यों? इंसान सदियों पहले जो उसकी मेंटली सेहत के लिए जो चीजें जरूरी थी, सदियों बाद भी और आज से 1000 साल बाद भी वही चीजें उसको मेंटली तौर पर मेंटली हेल्थ का जरिया बनेंगी। उसमें बीवी भी है और बच्चे भी हैं। मैं जापान कब से घूम रहा हूं, 3-4 दिन हो गए मुझे घूमते हुए। मैंने आज अपनी बच्ची की, मेरे घर वालों ने थोड़ी सी वीडियो भेजी, खुदा की कसम उसको देख के जो मजा आया ना 3-4 दिनों में जापान में, अब तक मुझे आया बहुत मजा, लेकिन वो मजा नहीं आया। उसने क्या किया हुआ था मेरी बच्ची ने, छोटी बच्ची ने, वो नहीं होता कफगीर, गिलास को ऊपर रख के ना माइक बनाया हुआ है उसने, एक डंडी ली हुई है, वो भी डंडी भी नहीं, किचन से जाके बड़ा चम्मच निकाला, चम्मच के ऊपर रखा गिलास, वो बन गया माइक, उसमें नज़म पड़ रही है। कुत्ता ये कर सकता है? बोलो ना यार, नहीं कर सकता। तो जो नेचुरल है मेरे भाई, वो क्या है, वो नेचुरल है, उसका ऑल्टरनेट किसी के पास नहीं है। तो इस्लाम आपको नेचर पे जिना से रोकता है। जिना में वक्ती खुशी है, लेकिन इंसान स्ट्रेस और डिप्रेशन में लड़कियां बदलने का शौक पैदा हो जाता है, घरेलू लाइफ की ऐसी की तैसी हो जाती है उसकी। जो मोहब्बत बीवी को मिलना चाहिए, जब वो तकसीम होकर लाखों में जाएगी, किसी को भी नहीं मिलेगी, फिर वो तो मोहब्बत लेस हो जाएगा। समझते हो कि नहीं समझते हो? औलाद है, पोते नवासे हैं, जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा व जअल लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीना व हफ़दा। यहां जापान में लोग रो रहे हैं कि बच्चे नहीं है, और अल्लाह पोते नवासों का भी तज़किरा कर रहा है कुरान में, कि उसने तुम्हारी जिन्स की बीवियां पैदा की, फिर उन बीवियों से तुम्हें औलाद दी, फिर औलादों से औलाद दी। तो अल्लाह दादा और नाना तक की नेमत को कुरान में बयान कर रहा है। तो ये मुमकिन है देर से शादी, नाना बनने की उम्र में जो बंदा शादी कर रहा है वो ये नेमत हासिल करेगा? और समझो, ये जो फैमिली प्लानिंग वाले कहते हैं औलाद टेंशन है, टेंशन है, टेंशन है, अगर ये टेंशन होती तो अल्लाह इसको गिफ्ट ना कहते, पेनल्टी कहते। कुरान क्या कहता है, यहबु लिमन यशाउ इनासा, जिसको चाहता हूं बेटियां हिबा करता हूं। हिबा आप गूगल पे लिखें, इंग्लिश में तर्जुमा आएगा गिफ्ट, उर्दू में आएगा तोहफा। अल्लाह कहता है जिसको चाहता हूं बेटियां तोहफे में देता हूं, जिसको चाहता हूं बेटे तोहफे में देता हूं, जिसको चाहता हूं बेटियां और बेटे दोनों क्या कर देता हूं, गिफ्ट। तो औलाद गिफ्ट जितना ज्यादा मिले अच्छा है या कम मिले अच्छा है? लोग एक बात मुझसे कहते हैं कि ये क्या बच्चे पैदा करते चले जाओ, बच्चे पैदा करते चले जाओ। मैं ये बच्चों पे इसलिए कर रहा हूं कि हमारा सेकुलर तबका जो है ना, दीनदार मजहबी जो मजहबी तबका है ना, वो हमारे सेकुलर तबके से मुतासिर हो गया इसमें।
متاثر ہو, اپنی زندگیوں کو اپنے ہاتھوں سے تباہ کر رہے ہیں, کیونکہ اس سے بہت ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں. جو شادی شدہ آدمی, بال بچوں والا آدمی, وہ شراب کے قریب جاتے ہوئے 100 دفعہ سوچتا ہے, وہ زنا کے قریب جاتے ہوئے 100 دفعہ سوچتا ہے, وہ چاہتا ہے میں نمازی بنوں تاکہ میرے بچے نمازی بنے, وہ چاہتا ہے میں دین پہ چلوں تاکہ میرے بچے دین پہ. اگر آپ نے نکاح میں تاخیر کی, آپ شراب بھی پی سکتے ہو, آپ زنا, آپ کو کوئی ہے ہی نہیں نا جس کی تربیت آپ نے کرنی ہے. آپ مربی نہیں ہو, خود کیسے اپنی تربیت کرو گے؟ پھر آپ تنہائی میں گرل فرینڈ ہی بناؤ گے پھر میرے بھائی, پھر زنا کی طرف ہی جاؤ گے. ان اخلاقی برائیوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے اپنا خاندان ہونا چاہیے, اور بغیر خاندان کے رہنا نیچرل نہیں ہے. خاندان میں رہنا کیا ہے؟ یہ نیچرل ہے. آپ کے بھائی ہونے چاہیے, آپ کے بچوں کے بہن بھائی ہونے چاہیے. ایک آدھ بچہ پیدا کرو, بچوں کو بہن بھائیوں سے آپ محروم کرو گے. تو اب کیا ہے جو میں بات سمیٹ کے بس ختم کروں جلدی سے, کہ جب آپ نکاح کرتے ہیں, آپ کے اولاد ملتی ہے, آپ کو زندگی میں کیا ملتا ہے؟ سکون. کچھ ٹینشنیں ہوتی ہیں, وہ تو ہر نعمت میں ہے. تو ایک صاحب مجھے کہنے لگے کہ یہ اتنے بچے بھیڑ بکریوں کی طرح پیدا, ان کی تربیت نہیں کرنی کیا؟ تو پہلے پلاننگ کرو. کیا کرو؟ پلاننگ کرو کہ اتنے ہوں گے تاکہ میں اس کو, ایک کو ڈاکٹر بناؤں گا, ایک کو انجینئر بناؤں گا, ایک کو سائنسدان بناؤں گا, ایک کو یہ بناؤں گا, ایک کو. تو پہلے سے پلاننگ کرو کہ میں کتنے افورڈ کر سکتا ہوں. یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ کیا کہ بغیر کسی پلاننگ کے, مجھے ایک بات بتاؤ, جو کام پلاننگ کے ساتھ ہوتا ہے وہ اچھا ہوتا ہے یا وداؤٹ پلاننگ ہوتا ہے وہ اچھا ہوتا ہے؟ پلاننگ والا. تو کہتے ہیں یہ کیا بات ہے کہ آپ لوگ مولانا لوگ بولتے ہو کہ فیملی پلاننگ مت کرو. بھائی ہم کہتے ہیں, یہ نہیں کہتے کہ نہیں پیدا کرو, پلاننگ کے ساتھ. ایک ہو گیا, اب اس کے 18 سال کے بعد دوسرا ہوگا. یہی ان کی پلاننگ فی الحال یہی چل رہی ہے, اسی عجیب و غریب قسم کی پلاننگ. اور پھر تیسرا ہوگا ہی نہیں. وجہ اس کی ہے کہ پلاننگ, بھائی پلاننگ, آپ کی آمدن دیکھو, پلاننگ میں یہ ساری اصول بتائے جاتے ہیں. آپ اپنی انکم دیکھو, انکم اپنی اتنی, آپ کے گھر کا فلیٹ کے افراد اسپیس اتنی, تو اس کے حساب سے اتنے افورڈ کر سکتے ہیں. بلکہ پاکستان میں تو کہا جاتا ہے ایک بھی نہ ہو, غربت مہنگا مرے گا آ کے, وہ کسی کنٹینر میں نہ دب جائے کسی سیاسی جلسے کے. تو یہ بات بظاہر بڑا بہترین نعرہ ہے, یہ ہر کام پلاننگ سے ہوتا ہے. تو بچے وداؤٹ پلاننگ کیوں پیدا ہو؟ تو مجھ سے کہہ رہے تھے, میں نے کہا مجھے ایک بات بتاؤ, پلاننگ گفٹ لینے میں کوئی کرتا ہے کہ کتنا تحفہ لینا ہے میں نے, یا لینے کے بعد کرتا ہے؟ دیکھو ہدیہ آنا شروع ہوئے, مولوی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یا کوئی بھی بیٹھا ہوا ہے, گفٹ آ رہا ہے, یہاں سے آ رہا ہے, یہاں سے لفافہ. میں کہہ رہا ہوں میں ایک پلاننگ کے تحت پیسے لوں گا, میں لینی نہیں آیا کہیں ایسا نہ مجھے دینا شروع کر دیں. ہاں میں ایک مثال دے رہا ہوں, میرے کوئی بیان کے پیسے نہیں ہوتے, کوئی جیسے مجھے لوگ بلا رہے ہوتے ہیں نا, آپ کو ہم بیان کے لیے بلانے کے کتنے پیسے, 1 روپیہ بھی نہیں ہوتا. بلکہ میں نے کہا کہ اگر ویزا لگ جائے تو میں اپنے خرچے پہ آؤں گا. تو مثال دے رہا ہوں کہ یہ مثال ہی غلط ہے, کوئی دوسری مثال دے دیتا ہوں. دولہا کو گفٹ دیا جاتا ہے نا لفافے, کسی کے ذہن میں آ سکتا ہے مفتی صاحب سمجھا رہے ہیں, اصل میں کہنا کیا چاہ رہے ہیں, بدگمان ہو سکتا ہے. دولہا کی مثال دیتا ہوں, دولہا کی. اچھا ہمیں تو دولہا پہ بھی گفٹ نہیں ملے, کیونکہ پکڑے جانے کا ڈر تھا ہمیں. تو ہماری تو جب شادی ہوتی ہے ڈر تھا پکڑے پٹ نہ جائیں کئی سالوں سے. ہماری تو شادیاں بھی اس ٹائپ کی ہوئی ہیں یار, آپ خود اندازہ لگائیں. آپ اس اسٹائل میں دوسری تیسری کر کے دیکھو, گفٹ تو کی بحث چھوڑو, آپ کہو گے بس اسی چڈی بنیان کے ساتھ میں کسی طرح سے گھر میں پہنچ جاؤں عزت کے ساتھ. تو دولہا کو گفٹ ملتے ہیں. اب دولہا بیٹھا ہوا ہے, ایک نے لفافے میں 1000 روپے لے کر آیا, دوسرا لفافے میں 5000 لے کر آیا. دولہا کہہ رہا ہے یار پلاننگ, ہر کام پلاننگ کے ساتھ اچھا ہوتا ہے. ایکچولی میں اتنے پیسے کہاں رکھوں گا, جیب میری اتنی بڑی ہے نہیں, اور اکاؤنٹ میں بھی جو ہے نا محدود اکاؤنٹ ہے, اس میں 1 لاکھ سے زیادہ نہیں ہوتا نا, ایزی پیسہ اکاؤنٹ ٹائپ کی چیزیں ہوتی ہیں. تو ایکچولی میں افورڈ نہیں کر سکتا. اسے کیا کہا جائے گا, اللہ کے بندے گفٹ لینے میں پلاننگ نہیں ہوتی. جب گفٹ تیرے پاس, گفٹ تو جتنا آئے اتنا اچھا, اس کے بعد خرچ کرنے میں پلاننگ ہوتی ہے, اس کو محفوظ کرنے میں پلاننگ ہوتی ہے. اللہ میاں نے کہا اولاد گفٹ ہے, تو جتنا اللہ دے رہا ہے لے لو اولاد. پھر پلاننگ ضرور کرو کہ اس کو کھپانا کہاں ہے, اس کو چور بنانا ہے یا اس کو ڈاکٹر بنانا ہے, اس کو پڑھانا لکھانا ہے. پھر اگر پیسے نہیں ہیں تو پھر پیسے کمانے کی بھی پلاننگ کرو. فلیٹ اگر چھوٹا ہے تو اولاد آ رہی ہے تو پلاننگ کرو, بھائی یہی رہنا ہے, تھوڑا سا باہر شہر سے باہر چل کے بڑا گھر لے لو. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات. آپ کہیں پیسے نہیں ہیں بڑے گھر کے, تو بھائی آبادی سے باہر جاؤ گے تو جس میں ایک شہر میں اتنا فلیٹ مل رہا ہے آپ کو, آبادی سے باہر بڑا گھر مل جائے گا. جب
یہ جو ساری دنیا آباد ہوئی ہے یہ تو اس لیے آباد ہوئی ہے نا کہ بچے بڑھتے چلے گئے, زیادہ تعداد ہو گئی, تو ابا نے کیا کیا, شہر کا گھر بیچ کے ذرا کنارے پہ زیادہ بڑا گھر خرید لیا. تو ملک کو تو اس سے اور فائدہ ہے, آبادی پھیلے گی, ساری آبادی ایک ہی جگہ پہ ٹکے گی نہیں. تو پلاننگ گفٹ لینے کے بعد کی جاتی ہے بھائی, گفٹ لینے میں پلاننگ نہیں ہوتی. تو یہ وہ عقل ہے. تو اسلام دین فطرت